آج کا سوال، کیا اللہ کے علاوہ دوسرے معبودوں کو گالی دینا جائز ہے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں جائز ہے، بی نہیں جائز ہے کیونکہ سب دھرم صحیح ہیں، سی نہیں جائز ہے، نہیں تو جہالت میں وہ بھی اللہ کو برا کہیں گے، ڈی ضروری ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانعام آیت نمبر 95 سے 100 کے درمیان اللہ نے ہم پر کتنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی 20۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔